Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Myself Dilshad Begum, student of grade 7. Today, I am going to recite a nasheed named As-Subuh Bada. As-Subuh Bada min tola'atihi wal-laylu daja min wafaratihi فاق الرسول أحد السبل هذه الأمم لإجابته كنز الكرم مولى النعم هذه الأمم لإجابته سعت الشجر نطق الهجر شق القمر بإشارته سعت الشجر نطق الهجر شق القمر بإشارته فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته فمحمدنا فالعز لنا فمحمدنا فالعز لنا لإجابته فاق الرسل فضل وعلا أمن بلغ من أمته اس ویڈیو کو آپ اپنے رشتہ دار اور دوست احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز وقتاً فوقتاً آپ کے لیے اپلوڈ کرتے ہیں آپ اس سے مستفید ہوتے ہیں جزاک اللہ خیر والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ